السلام علیکم جی، تقریباً یہ جڑا 53 سال تو اسی مولا حسین کی ڈیوٹی کر رہے ہیں، اور خدا شاہد ہے کہ 52 سال دے وچ اج تک اللہ پاک دی انی کی رحمت ہے، جنے میرے محلے دار نے سنی میرے بھرا نے اسی تاون نہ چلنے پئے ہیں، اور جناب جن انتظامیہ نے اے سی صاحب نے سی او صاحب نے بلدیا ہے اور انہیں سارے نال بہت اچھا تعاون کر رہے ہیں، چیئرمین صاحب بھی خود آ رہے ہیں، جو سانو ہلکی پھلکی بھی تکلیف ہوے سارے سے چھان کر دیں، خدا انہاں دی زندگی کرے، انہاں نوں ہور زیادہ رتبے دے، بہترین ساڈا نظام چل رہا ہے، اور نویں دسویں واسطے بھی جو اسی انہوں نے اسی صاحب نے سی او صاحب نے کیا انہوں نے ایڈوانس سانو دس دیا کہ جو حکم ہے نمبر انہوں نے سانو دیتے ہیں اور بہت پیار کر رہے ہیں، ان شاء اللہ اللہ دے فضل و کرم نے مولا پنجتن پاک کی مہربانی نال یہ محرم خیر خیریت گزرے گا ان شاء اللہ۔